خداوند یسوع مسیح کے القادر قدوس اور مہربان بزرگ و برتر پاکیزہ اور پوتر نام میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ ساتھیوں اور دوستو، ہم آج کل اس موضوع پر بات کر رہے ہیں کہ خدا نے اپنے بیٹے کے وسیلہ سے نئی پیدائش کا تجربہ حاصل کرنے والوں کو، جنہوں نے خدا کے برے پر ایمان لا کر اور روح القدس کے ذریعہ سے نئے سرے سے پیدا ہونے کے بعد قادر مطلق کی فرزندیت کا حق حاصل کر لیا ہے، قادر مطلق کے بیٹے نے ان سب کے نام اپنی کتاب حیات میں لکھ لیے ہیں اور وہ خدا کے فرزند کہلا کر ابدی جہان میں، ابدی نظام کائنات میں، نئی کائنات کے اندر، نئے آسمان کے نیچے، نئی زمین کے اوپر اور نئے جہان میں، یعنی نئے یروشلم میں، خدا کے سورگ میں، خدا کے فردوس میں، خدا کی بادشاہی میں، آسمان کی بادشاہی میں، قادر مطلق اور اس کے بیٹے کی سنگت و قربت میں ہمیشہ ہمیشہ، یعنی عبد الآباد کے لیے زندہ رہنے کا اور رہائش اختیار کرنے کا حق پائیں گے۔ آج ہم آپ کو بائبل مقدس کی تعلیمات کی روشنی میں بتانے جاتے ہیں کہ جتنے لوگوں نے خدا کے بیٹے پر ایمان لا کر پاک روح کی قدرت سے نئی پیدائش حاصل کرنے کے بعد اپنے نام خدا کے فرزندوں کے درمیان کتاب حیات میں لکھوانے کا استحقاق اور اعزاز حاصل کر لیا ہے، ان کے لیے کس قدر لازم ہے کہ وہ آئندہ کو اپنے ناموں کو اپنے نجات دہندہ کی کتاب مقدس میں، کتاب حیات میں لکھوائے رکھیں، تاکہ آخرکار وہ خدا کی بادشاہی کے اور خدا کے فردوس کے اور خدا کے سورگ کے اور خدا کے ابدی سسٹم کے، خدا کے ابدی نظام کائنات کے باشندگان بننے کا اعزاز پائیں۔ میں اپنا نام کتاب حیات میں لکھوا تو چکا ہوں، اب میں کیا کروں کہ میرا نام کبھی مٹایا نہ جائے؟ اور ہم نے گزشتہ میسج میں آپ کے سامنے یہ چیلنج رکھا جو جناب مسیح خداوند کی زبان اقدس سے نکلا، جو غالب آئے اسے اسی طرح سفید پوشاک پہنائی جائے گی اور میں اس کا نام کتاب حیات سے ہرگز نہ کاٹوں گا، بلکہ اپنے باپ اور اس کے فرشتوں کے سامنے اس کے نام کا اقرار کروں گا۔ یہ ٹارگٹ ہے اب اس ہر بندے کے لیے جس نے خدا کے بیٹے پر ایمان لا کر پاک روح کی قدرت سے نئی پیدائش حاصل کر کے کتاب حیات میں اپنا نام لکھوا لیا ہے۔ اب یہ اس کے لیے ٹارگٹ ہے کہ وہ قادر مطلق کے احکام کی روشنی میں اس کے دیے ہوئے ہتھیاروں کے ساتھ، اس کے دیے ہوئے گر کے ساتھ غالب آ کر دکھائے، تاکہ اس کا نام ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کتاب حیات میں لکھا رہے۔ یہ غالب کس پہ آنا ہے، کس کو مات دینی ہے، کس کو شکست دینی ہے، کس کو ہرانا ہے، کس کے کندھے زمین پر لگانے، کس کو چت گرا دینا ہے اور فتح مند ہو کر خدا کے بیٹے پر ثابت کرنا ہے، میں تیری فوج کا سپاہی ہوں، میرے نام کو کبھی اپنی کتاب حیات سے نہ مٹائیے۔ کس کو مجھے مات دینی ہے بھائی؟ آئیے بائبل مقدس سے پوچھتے ہیں۔ بائبل مقدس نے کائنات کی تین بڑی قوتوں پر سیر حاصل گفتگو اور بحث کی ہے، اور کائنات کی ان تین بڑی قوتوں میں سے ایک قوت وہ ہے جس نے آسمان تخلیق کیے، زمین کو تخلیق کیا، اسفل زمین کو تخلیق کیا، فضاؤں کو تخلیق کیا، آسمانوں کی بلندیوں کو تخلیق کیا اور جنوب و شمال، مغرب و مشرق کی دیواروں کو استحکام بخشا، اور آج تک اس کائنات کے قافلے کو رہنمائی دے کر اپنی قدرت کاملہ سے چلاتا چلا جا رہا ہے۔ ایک تو وہ ذات ہے یعنی قادر مطلق خدا جو سارے جہانوں کا تخلیق کر ہے، اور کائنات کی دوسری بڑی قوت وہ قدسی ہے جس نے اپنے خدا کے خلاف بغاوت و سرکشی کا مظاہرہ کیا اور کائنات کے اندر گناہ کا بیج بویا اور اپنے خدا کے خلاف، اپنے تخلیق کر کے خلاف بغاوت کا جھنڈا اونچا کر کے ایک تہائی فرشتگان کو اپنے ساتھ اس بڑے گناہ میں ملوث کر کے آسمان کی بلندیوں سے زمین کی پستیوں میں، اسفل زمین میں جا گرا، خود بھی اور ان فرشتگان کو بھی ساتھ گرانے کے کام کو سر انجام دیا۔ دوسری بڑی قوت اس ابلیس کی ہے، اور تیسری بڑی قوت کائنات کی انسان ہے جس کو قادر مطلق نے مٹی سے تخلیق کیا اور اس کے نتنوں میں اپنے پاس سے زندگی کا دم پھونکا اور انسان جیتی جان ہوا۔ تیسری بڑی قوت یہ انسان ہے پوری کائنات کی تین بڑی قوتوں میں سے، اور
کہانی یہ ہے بائبل مقدس کی، تخلیق کار نے اپنے فرشتگان کو تخلیق کیا اور اس قدسی نے، اس فرشتہ نے قادر مطلق کے حضور میں تکبر اور گھمنڈ کا مظاہرہ کر کے اپنے خلاف قادر مطلق کے غصہ کو بھڑکایا اور رد کر دیا گیا اور قادر مطلق کی نگاہوں سے گر گیا۔ اور جب قادر مطلق نے اپنی قدرت کاملہ سے مٹی کو گیلا کیا اور انسان کو تخلیق کر کے، آدم کو تخلیق کر کے، اس کے ساتھی کو تخلیق کر کے اپنے باقیدہ اور پوتر باغ میں رکھا، وہ قدسی پھر ادھر آیا اور اپنی شرارت میں ایک اور قدم آگے لیا اور گناہ کا بیج لے کر آدم کے دل میں بھی بویا۔ یعنی ابلیس نے نہ صرف خود قادر مطلق کی نگاہوں سے گرنے والے کام کیا بلکہ آدم کو، اس کی بیوی کو بھی خالق کی نگاہ سے گرا کر قادر مطلق کو اکیلا کرنے کی کوشش کی اور گناہ میں آدم کو اپنے ساتھ ملوث کیا، کیونکہ شیطان دیکھتا ہے ہمیں آسمانوں کے آسمان سے گرا کر، سنا ہے باغ میں مٹی کے پتلوں سے ملنے جاتا ہے وہ قدوس و برحق۔ کیونکہ ابلیس براہ راست قادر مطلق کو دکھ دینے سے تو رہا، اس کی کوشش یہ ہے کہ وہ آدم کو قادر مطلق کی حکم عدولی پر آمادہ کرے اور یوں قادر مطلق کو دکھ بھی ہوگا اور لشکروں کا رب ان کو اپنی قربت کے دائرے سے باہر نکالنے پر مجبور ہو جائے گا، کیونکہ وہ ذات بابرکات، وہ ذات اقدس و قدرت کاملہ گناہ کے ساتھ ابلیس کو، اس کے فرشتوں کو برداشت نہیں کرتا، آدم اور حوا کو کیسے برداشت کرے گا؟ شیطان کے من میں ہے یقیناً اگر میں گناہ کروانے میں کامیاب ہو جاؤں تو لشکروں کا خدا حوا اور آدم کو اپنے حضور سے نکال دے گا، اور وہ اپنی اس پالیسی میں، اپنی اس حکمت عملی میں کامیاب ہوا اور آدم کو اور حوا کو نکلوانے میں کامیاب ہو گیا۔ لیاوے آدم ادن دیا مالکا، اے تری مالکی اج تو ختم ہو گئی، لیاوے بے وفا وا اج تے تو شروع بے وفائی دی رسم ہو گئی، تیری طالبہ لگی سی طلب جیڑی میرے قہر دی اگ نال پسم ہو گئی، ہن تو پل وی ایتھے نہیں رہ سکدا، مینوں اپنی ذات دی قسم ہو گئی۔ اور یہی وہ فرشتہ، وہ آدم کا دشمن، وہ ابلیس قادر مطلق کا نافرمان، یہی چاہتا تھا جیسے وہ آسمان سے گر گیا، قادر مطلق کی نگاہ سے گر گیا۔ آدم اور حوا کو بھی قادر مطلق کی نگاہ سے گرا کر باغ عدن کی آسائش اور برکتوں سے دور کر دے، قادر مطلق کی قربت اور نزدیکی کے دائرے سے نکلوا دے، اور یوں دونوں مخلوقات سائیڈ پہ اور قادر مطلق تنہا رہ گیا۔ اب قادر مطلق کو اکیلا کون کرے گا؟ وہ تو وہ قدوس ذات ہے جو ماورائے رنج و ملال ہے، جو بیگانہ پستی و زوال ہے، جو بے نظیر و بے مثال ہے، شہنشاہ جاہ و جلال ہے، صاحب قدرت و کمال ہے، مالک ماضی و حال ہے، خالق استقبال ہے، خدائے ذوالجلال ہے، جو نہ تکتا ہے، نہ ماندہ ہوتا ہے، نہ کبھی اونگتا ہے، نہ کبھی سوتا ہے، اور اس پر تغیر و تبدل کی کوئی اصطلاح صادق نہیں آتی اور اس پر لاگو نہیں ہوتی، وہ تلخی گردش ایام کا اور کسی قسم کے مصائب و علام کا شکار نہیں ہوتا، کیونکہ وہ ابتدا و انتہا ہے، الفا اور اومیگا ہے، شروع اور آخر ہے، آغاز اور انجام ہے، اور اس جیسا خدا نہ تھا، نہ ہے، نہ کبھی ہو سکتا ہے۔ آدم کو باغ سے نکالنا پڑا اس کے گناہ کے باعث۔ اب آدم کی نسلیں آگے بڑھی ہیں اور گناہ بھی بتدریج ارتقائی منازل طے کرتے ہوئے آدم کی نسلوں کے ساتھ ساتھ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ اب قادر مطلق کا اعلان یہ ہے جس ابلیس نے آدم اور اس کی بیوی سے قادر مطلق کے خلاف گناہ کرایا، لشکروں کا خدا فرماتا ہے نسل آدم میں سے جو کوئی یہ جتن کرے کہ وہ ابلیس پر غالب آ کر اس کو ندامت و شرمندگی دے، اس کو شکست دے، اس کو مات دے، اس کو ہرا دے، اس کو چت گرائے، اس کو مار گرائے، اس کو بھاگنے پر مجبور کر دے، وہ قادر مطلق کے ہاتھوں انعامات پائے گا اور ہمیشہ کی زندگی پائے گا۔ بائبل مقدس کی تمام کتب مبارکہ اس بات کی گواہ ہے کہ قادر مطلق نے ہر دور میں نسل انسانی کو یہ ٹارگٹ دیا، ابلیس پر غالب آؤ، ہر دور میں یہ ٹارگٹ دیا، شیطان پر غالب آؤ، اسے ہرا دو، اسے شکست دو، اسے مار گراؤ، اور میرے احکامات کی روشنی میں اسے ندامت و شرمندگی دے دو، اور وہ نادم ہو کر تمہاری زندگی سے بھاگ جائے، میں تمہیں آسمان کے مقدس انعامات عطا فرماؤں گا، اور میں ابلیس کو ہرانے اور اس کو شکست دینے کے افزانے میں، سلے میں، بدلے میں تمہیں وہ اعزاز بخشوں گا، وہ استحقاق بخشوں گا، وہ برکات بخشوں گا، وہ نعمتیں بخشوں گا، وہ انعامات بخشوں گا، کہ تم قادر مطلق سے خوش ہو جاؤ گے۔ لیکن افسوس،
انسان نسل در نسل ابلیس کی پیروی ہی کرتے رہے۔ چند اشخاص نے کوشش کی، لیکن چونکہ نسل انسانی کے سامنے ابلیس پر غالب آنے کے لیے کوئی مثال نہیں ہے، کوئی اگزامپل نہیں ہے، کوئی سیمپل نہیں ہے، کوئی نمونہ نہیں ہے، چنانچہ کسی زمانے میں بھی کوئی ابلیس پر غالب نہ آیا اور رسول کو کہنا پڑا سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم رہ گئے۔ کوئی بھی قادر مطلق کے حضور میں ایسا کامیاب ترین ثابت نہ ہوا، ایسا کامیاب ثابت نہ ہوا کہ لشکروں کا خدا اس کو ابدی زندگی کے منصوبہ میں ساتھ لینے کے لیے رضامندی اور آمادگی کا اظہار کرتا۔ آخر کار لشکروں کے خدا کے حضور سے نسل انسانی پر رحم ہوا، اس نے اپنے روح کو، اپنے بیٹے کو جسمانی شکل دے کر زمین پر اتارا اور نسل انسانی پر اپنی شفقت کو فراوان کیا، اور خدا کا بیٹا آیا، اس نے جسمانی صورت لے کر، جسمانی اعضاء لے کر ابلیس پر غالب آ کر بتایا۔ اس طرح سے ابلیس پر غالب آ کر قادر مطلق خدا کے ہاتھوں انعامات پائے جاتے۔ اور جناب مسیح یوحنا رسول کی لکھی ہوئی انجیل کے 16 باب کی 33 آیت میں صفحہ نمبر 101 پر یوں فرماتے ہیں، میں نے تم سے یہ باتیں اس لیے کہی کہ تم مجھ میں اطمینان پاؤ۔ دنیا میں مصیبت اٹھاتے ہو، خاطر جمع رکھو، میں دنیا پر غالب آیا ہوں۔ ہاللویہ۔ یہاں پر میں بتاتا چلوں کہ دنیا شیطان کی نمائندگی کرتی ہے، دنیا ابلیس کی نمائندگی کرتی ہے، اور یہاں جناب مسیح کا یہ کہنا کہ میں دنیا پر غالب آیا ہوں، اس سے مراد یہ ہے وہ شیطان پر غالب آیا ہے، وہ گناہ پر غالب آیا ہے۔ جب ہم گناہ کی بات کرتے ہیں، ابلیس کی بات کرتے ہیں، تو سن لیجئے، شیطان ایک پیڑ ہے اور گناہ اس کا ثمر، گناہ اس کا پھل، اور دنیا ابلیس کے کام کے اظہار کی جگہ ہے، یعنی دنیا ابلیس کی مظہر ہے جہاں پر وہ اپنی کارگزاری کو عمل میں لاتا ہے۔ اور یہ بھی انجیلی حقیقت ہے کہ اس جہان کے خدا نے، یعنی ابلیس نے، دنیا کی آنکھوں کو، ان کی عقل کو اندھا کر دیا ہے۔ چونکہ دنیا اس کے قبضہ اختیار میں ہے، اس لیے جب جناب مسیح فرماتے میں دنیا پر غالب آیا ہوں، اس سے مراد یہ ہے وہ دنیا کو اور دنیا پر قابض ابلیس کو شکست دے چکا ہے، مات دے چکا ہے، ہرا چکا ہے۔ اور نسل انسانی سے فرماتا ہے اور انسانوں سے مخاطب ہو کر فرماتا ہے، مت فکر مندی کا اظہار کرو، میں نے تمہیں جیتنے کا ایک نمونہ دے دیا ہے، اور یوں ابلیس کو ہراؤ اور قادر مطلق باپ کے حضور سے ابدی زندگی کا انعام پاؤ، ابدی زندگی کا تحفہ پاؤ، اس کے ساتھ عبدالعباد کے لیے رہائش اختیار کرنے کا اعزاز پاؤ۔ اور انجیل مقدس اس بات کی گواہ ہے کہ ابلیس بنفس نفیس مسیح خداوند کے سامنے آیا، اور جب ابلیس نے آپ کو جنگل میں پہنچایا اور 40 رات اور 40 دن کے فاقہ کے بعد آپ کو بھوک لگی، اور زمانے والے ابلیس نے قریب آ کر کہا، اگر تو خدا کا بیٹا ہے پتھروں کو روٹیاں بننے کا حکم جاری فرما۔ آپ فرماتے ہیں میرے باپ کے کلام میں لکھا ہے اگر بھوک لگے تو انسان قادر مطلق کے فرمودات کو، قادر مطلق کے ارشادات کو، قادر مطلق کے کلام اقدس کو، قادر مطلق کی تعلیمات مقدسہ کو، قادر مطلق کے حکموں کو، اس کے کلام اقدس کی سچائیوں کو کھا کر سیرو اور سودا ہو سکتا ہے، اسے روٹیاں بنانے کی کیا ضرورت ہے۔ اور یوں آپ نے قادر مطلق باپ کے حکم سے باہر نکلنا پسند نہ کیا، حالانکہ وہی مسیحا 2-4 روٹیوں سے 2-4 مچھلیوں سے ہزاروں ہزار کو سیر و آسودہ کر سکتا ہے، اپنے لیے 1-2 روٹی بنانا ناممکن ہے کیا؟ ہرگز نہیں نہ۔ لیکن اس نے اس وقت ابلیس کی بات مان کر اپنے خدا کے حکم کو توڑنا پسند نہ کیا، اور اسے اپنے باپ کے کلام مقدس کا وہ اصول یاد دلایا اور فرمایا، انسان صرف روٹی ہی سے جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ میں تو اپنے باپ کے فرمودات سے زندہ ہوں، میں تو اپنے باپ کے ارشادات کے باعث سے زندہ ہوں، میں تو اپنے باپ کی تعلیمات کے باعث سے زندہ ہوں۔ مجھے روٹی کھا کر جینے کی کیا ضرورت ہے؟ روٹی میری ضرورت نہیں، میری ضرورت یہ ہے کہ میں اپنے بھیجنے والے کی تعلیمات مقدسہ کو کھاؤں، پیوں، اور پھر دنیا میں عام کر دوں، اس کے مطابق وہ کام سر انجام دوں جس کے کرنے کا میرے باپ کی طرف سے مجھے حکم ملا ہے۔ اور دوسرے حملے میں ابلیس نے جناب مسیح کو ہیکل کی اونچائی پر کھڑا کر کے جب گرنے کے لیے کہا اور یاد دلایا، تیرے باپ کے کلام اقدس میں لکھا ہے وہ اپنے فرشتوں کو تیری بابت حکم دے گا کہ وہ تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں تاکہ تیرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس نہ لگے۔
اور اس نے اس سے کہا یہ بھی لکھا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کی آزمائش نہ کر. یعنی جناب مسیح نے ابلیس کو ڈانٹ کر یہ بتایا, سن قادر مطلق خدا کی دی ہوئی برکات, اس کے دیے ہوئے اعزازات, اس کے دیے ہوئے تحائف کو میں نیگیٹو طریقے سے استعمال کر کے اپنے خدا کو ناراض کیوں کروں؟ نسل انسانی کو یہ نمونہ دیا, قادر مطلق کے دیے ہوئے اعزازات کو, اس کے دیے ہوئے استحقاقات کو, اس کی دی ہوئی تعلیمات کو, اس کے دیے ہوئے وقار کو, اس کی دی ہوئی شہرت کو, اس کے دیے ہوئے مال و اسباب کو, اس کے عطا کردہ کسی بھی تحفے کو میں قادر مطلق کی مرضی کے خلاف کیوں استعمال کروں؟ مسیح خداوند اگر ہیکل کی اس اونچائی سے اپنے آپ کو گرا بھی دیں تو کیا قادر مطلق باپ انہیں گرنے دے گا؟ جو مسیح زمین سے اڑا اور آسمانوں کی بلندیوں پر جا پہنچا تو کون اسے زمین پر نیچے اتارے گا؟ کیونکہ وہ تو خود قادر مطلق کا برہ ہے, وہ منجی ہے سب جہانوں کا. سامنے اس کے کون بولے گا؟ کون باندھے گا اس کے کھولے کو؟ اس کے باندھے کو کون کھولے گا؟ میں تو اس ذات کا پجاری ہوں جس کی انگلی کے ایک اشارے پر لاکھوں طوفان پل میں رکتے ہیں, جس کے آگے بڑی عقیدت سے سب جہانوں کے گھٹنے جھکتے ہیں. میں تو اس ذات کا پجاری ہوں جس کو ابن خدا بھی کہتے ہیں, اور یسوع بھی نام ہے جس کا کہکشاں جس کے پاؤں چومتی ہے, ذرہ ذرہ غلام ہے جس کا وہ اڑاری مار دے, وہ پرواز بھرنا شروع کرے. کون سی بلندیاں اسے نیچے گرنے پر مجبور کر سکتی ہیں؟ ہرگز نہیں, اسے کوئی گرا نہیں سکتا. لیکن اس نے اپنے باپ کے دیے ہوئے استحقاقات کو ابلیس کے کہنے کے مطابق نیگیٹو طریقے سے استعمال کرنے سے گریز کیا, اور ابلیس کو شرمندگی اور ندامت سے ہمکنار ہونا پڑا. ایٹ دا اینڈ ابلیس جناب مسیح کو اونچے پہاڑ پر سے سارے جہان کی شان و شوکت دکھاتا ہے اور کہتا ہے ذرا اپنے آپ کو میرے سامنے جھکا دیجئے, سارے جہان کی شان و شوکت, یہ ہیرو اور جواہرات کے انبار اور یہ شان و شوکت, یہ عیش و آرام اور یہ روب و دبدبا, یہ بادشاہیاں تجھے دے دوں گا. آپ فرماتے ہیں ابلیس اے شیطان دور ہو, کیونکہ لکھا ہے خداوند اپنے خدا کو سجدہ کر اور صرف اسی کی عبادت کر. اور یہ سارا واقعہ متی رسول کے تحریری بیان کے چوتھے باب کی پہلی 11 آیات میں مرقوم اور مندرج ہے. اور یوں جناب مسیح نے بنفس نفیس آمنے سامنے آ کر بھی ابلیس کو ہرایا اور اس پر فتح مند ہوا, اور پھر کہا میں ابلیس پر دنیا پر غالب آیا ہوں. اور اگر وہ کسی شخص میں سے ہو کر آیا, کسی کیفیت میں سے ہو کر آیا, کسی اذیت میں سے ہو کر آیا, تب بھی مسیح خداوند نے اس کو شکست دی. پترس رسول جناب مسیح کو صلیب سے دور رہنے کے لیے ایک بار تاکید کرنے لگے. آپ نے فرمایا شیطان میری آنکھوں سے دور ہو جا, کیونکہ میرے باپ نے یہی کرنے کو تو مجھے بھیجا ہے کہ میں صلیب چڑھوں اور میرے خون بہانے سے ہزاروں کو, لاکھوں کو, کروڑوں کو آسمانی خدا کے فرزند بننے کا اعزاز مل جائے. اور یوں قادر مطلق کے بیٹے نے فتح مند ہو کر ابلیس کو ہرا کر اسے موت دے کر اسے شکست دے کر اسے لتاڑ کر اسے کچل کر اسے ندامت و شرمندگی دے کر ہمیں ٹارگٹ بھی دیا ہے اور ہمیں نمونہ بھی دیا ہے, اگزامپل بھی دیا ہے, سیمپل بھی دیا ہے. پھر کہا دنیا میں مصیبت اٹھاتے ہو خاطر جمع رکھو, میں دنیا پر غالب آیا. دوستو اب ہمارے پاس غالب آنے کا نمونہ ہے, ہم مسیح خداوند کی پیروی کر کے ابلیس پر غالب آ سکتے ہیں. ایک بات حتمی ہے, ابلیس مجھے اور آپ کو تلاش کرتا پھرتا ہے. جناب مسیح لوکا طبیب کے انجیلی بیان کے 22 باب کی 31 آیت میں صفحہ نمبر 77 پر جناب پترس سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں شماؤن شماؤن دیکھ شیطان نے تم لوگوں کو مانگ لیا. شماؤن شماؤن دیکھ شیطان نے تم لوگوں کو مانگ لیا تاکہ گیہوں کی طرح پھٹکے. جناب مسیح فرماتے ہیں پترس سن ابلیس نے تمہیں مجھ سے مانگا تاکہ تمہیں چھاج میں ڈال کر پھٹک کے رکھ دے, جیسے دیہاتوں میں بیبیاں چھاج میں اناج ڈال کر اس کو پھٹکتی ہیں اور دانہ دانہ الگ کر دیتی ہیں. اسے ہم پنجابی زبان میں کہتے ہیں چھچ پا کے چھٹنا. جناب پترس اپنے پہلے خط کے 5 باب کی 8 آیت میں یوں فرماتے ہیں تم ہوشیار اور بیدار رہو, تمہارا مخالف ابلیس گرجنے والے شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے کہ کس کو پھاڑ کھائے. تو کیا کریں کیا کریں؟ سن لیجئے, ایک تو مسیح خداوند کا نمونہ آپ کے سامنے ہے, غالب آؤ ابلیس پر تاکہ تم ابدی ہو جاؤ اور قادر مطلق کی حضور سے ابدی ہونے کا انعام پاؤ, اس کے ساتھ ابدی جہان میں داخلے کا حق پاؤ.
کیونکہ جب مسیح خداوند نے اپنے باپ کے ساتھ وفاداری کا ثبوت دیا اور اس کے احکامات کی روشنی میں ابلیس پر غالب آنے کا اعزاز پایا, تو آگے چل کر ہم آپ کو بتاتے ہیں کس طرح سے وہ غالب آ کر قادر مطلق باپ کے ساتھ اس کے تخت پر بیٹھا, اور آپ کو اور مجھے ٹارگٹ دیا گیا, غالب آؤ. اور ابھی ہم نے پڑھا جناب پترس کہتے ہیں ابلیس سے ہوشیار اور بیدار رہو, وہ 24 گھنٹے اس کوشش میں ہے کس کو لے اور زناکاری کروا دے, بدکرداری کروا دے, حرام کاری کروا دے, جوا بازی کروا دے, نشہ بازی کروا دے, لڑائی جھگڑا کروا دے, فتنہ و فساد کروا دے, اور آپ کے ہاتھوں رنگ برنگے گنونے گٹھیا غیر معیاری مکرو اور گندے اور غلیظ کام کروا دے تاکہ آپ کو پھڑکائے. یہ اس کا پھڑکانا ہے. اور میں کس طرح سے ابلیس کے ڈنگ سے, ابلیس کے وار سے بچوں؟ یعقوب رسول اپنے عام خط کے 4:7 میں کہتے ہیں پس خدا کے تابع ہو جاؤ اور ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا. یہ نسخہ بنی آدم کو عطا کیا گیا, تم قادر مطلق کے تابع ہو جاؤ اور پھر ابلیس کا مقابلہ کرو. تعلیمات مقدسہ پر عمل پیرا ہو جاؤ, رب الافواج کے حکموں کے تابع ہو جاؤ, جیسے اس کے بیٹے نے اپنے باپ کی کمال رضامندی کے ساتھ تابعداری کی اور اس کے حکم سے باہر ہونا پسند نہ کیا تو غالب آ کر وہ نام پایا جو سب ناموں سے اعلیٰ و افضل اونچا اور انسانی عقل ناقص سے ارفع و اعلیٰ ہے. اور یعقوب رسول کہتے ہیں بس خدا کے تابع ہو جاؤ اور ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا. میں قادر مطلق کے تابع کیسے ہو جاؤں؟ یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بائبل کا خدا راستی پاکیزگی صداقت و سچائی اور راستہ بازی کا خدا ہے, اور جتنے اس کے تابع رہنا چاہتے ہیں وہ راستہ بازی ایمانداری صداقت و سچائی کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دے. یہ خدا کی آپ سے توقع ہے, یہ خدا کی آپ سے امید ہے. افسیوں کے نام لکھے ہوئے پلوس رسول کے مقدس خط کے 6:13 سے پڑھنے لگا ہوں. جناب پلوس رسول قادر مطلق کی تابع داری کو ان الفاظ میں بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں اس واسطے خدا کے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ برے دن میں مقابلہ کر سکو, اس واسطے خدا کے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ برے دن میں مقابلہ کر سکو اور سب کاموں کو انجام دے کر قائم رہ سکو. ابلیس تمہارے خلاف کچھ بھی کرتا رہے خدا کے ہتھیار باندھ لو, اس واسطے خدا کے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ برے دن میں مقابلہ کر سکو اور سب کاموں کو انجام دے کر قائم رہ سکو. پس سچائی سے اپنی کمر کس کر اور راستہ بازی کا بختر لگا کر اور پاؤں میں صلح کی خوشخبری کی تیاری کے جوتے پہن کر اور ان سب کے ساتھ ایمان کی سپر لگا کر قائم رہو تاکہ اس شریر کے سب جلتے ہوئے تیروں کو بجھا سکو. یہ افسیوں کے خط کے 6:16 میں نے تلاوت کی ہے. اے قادر مطلق کے حکام کی روشنی میں ابلیس پر غالب آنے کے متمنی لوگوں, قادر مطلق کے حکام کے مطابق چلو. کیا راست بازی اور سچائی کا دامن ہاتھ سے مت جانے دو, کسی قیمت پر بھی شیطان تم کو زناکاریوں پر, حرام کاریوں پر, بد دیانتیوں پر, بد امالیوں پر, بد خیالیوں پر, بد فعلیوں پر آمادہ نہ کرے, نہ کسی اعتبار سے کسی قیمت پر بھی. راست بازی اور ایمانداری اور پاکیزگی اور صداقت اور سچائی کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دو نہ, اور قائم رہو اور ایمان کے ساتھ چلتے رہو کہ ان تمام چیزوں کا ایوزانہ ہمیشہ کی زندگی ہے. اور جہاں کہیں بھی ابلیس تمہارے خلاف اٹھ کھڑا ہو اس پر غالب ہو, راستی کے ساتھ, ایمان کے ساتھ, صداقت کے ساتھ, راستہ بازی کے ساتھ, لڑائی اور جھگڑے کے ساتھ نہیں. ہمیں ابلیس کے ساتھ خون اور گوشت سے کشتی نہیں کرنی, ہمیں ابلیس کے خلاف جسمانی جنگ نہیں لڑنی بلکہ ہمیں روحانی جنگ لڑنی ہے, یعنی ہمیں ایمانداری, صداقت و سچائی, نیکی و پاکیزگی کے ساتھ ابلیس پر غالب آنا ہے اور شیطان کے تمام منصوبوں کو, اپنے خلاف اٹھنے والی تمام ہواؤں کو شکست دے کر قادر مطلق کو جلال دینا ہے تاکہ میری زندگی سے اس کے نام کو عزت ملے اور میری زبان بدی بولنے سے, میرے ہونٹ بدی اگلنے سے, میرے کان بدی سننے سے, میرے پاؤں بدی کی راہ پر چلنے سے, میرے ہاتھ بدی کے کام سے باز رہیں اور قادر مطلق کا منصوبہ میری زندگی میں پایا تکمیل کو پہنچے. اور نجات کا خود اور روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے لے لو, اور ہر وقت اور ہر طرح سے روح میں دعا اور منت کرتے رہو,
اور اسی غرض سے جاگتے رہو کہ سب مقدسوں کے واسطے بلا ناگا دعا کیا کرو. 188 صفحہ پر سے افسیوں کا خط اس کا چھٹا باب 17 تا 18 آیات میں نے پڑھی ہیں. جناب رسول کہتے ہیں رب الافواج کے بچوں, قادر مطلق کے بیٹوں بیٹیوں, خدا کے بیٹے پر ایمان لا کر اس کی فرزندیت کا حق پانے والوں جو آسمانوں کی بلندیوں پر بیٹھا ہوا ہے, سن لو, اس کا کلام لے لو اور اپنے سر پر اس نجات کا ہیلمٹ پہن لو جو نجات تمہیں یسوع پر ایمان لانے کے باعث ملی ہے. اس بات کو سامنے رکھو قادر مطلق کے بیٹے نے تمہیں اپنے خون کے باعث نجات دلائی ہے, تمہاری فطرت کو تبدیل کر دیا ہے, تمہاری جبلت کو چینج کر دیا ہے. آئندہ کو تمہیں گناہ نہیں کرنا اور ابلیس کے پھندے میں نہیں پھنسنا. نہ نجات کا خود اور روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے لے لو اور ابلیس کے خلاف قادر مطلق کے کلام کو استعمال کرو, یعنی قادر مطلق کی تعلیمات مقدسہ کو سامنے رکھ کر جیو تو ابلیس تمہیں مغلوب نہیں کر پائے گا, تم پر غالب نہیں آنے پائے گا. اور ان تمام نعمتوں کے لیے دعا کرتے رہو, لگاتار دعا کرتے رہو اور ہر وقت اور ہر طرح روح میں دعا اور منت کرتے رہو, اس سے رابطے میں رہو, میری ہیلپ کر, مجھے سکھاتا رہے, پاک روح خدا میرے اندر کام کر, مجھے غالب آنے کی توفیق بخش دے. اور ساتھ ہی رسول کہتے ہیں اور اسی غرض سے جاگتے رہو کہ سب مقدسوں کے لیے بلا ناگا دعا کیا کرو, نہ صرف اپنے لیے بلکہ راست بازوں کے لیے بھی اور مقدسوں کے لیے بھی, دوسرے راست بازوں کے لیے بھی, تاکہ وہ بھی غالب آ کر قادر مطلق کے ہاتھوں ہمیشہ کی زندگی کا تاج پانے کے لائق بن جائیں. اور اگر آپ ایسا کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہو, آپ غالب آ جاتے ہو, آپ خدا کے بیٹے کا نمونہ سامنے رکھ کر خدا قادر مطلق کی تعلیمات مقدسہ کی پیروی کر کے, اس کی تابع داری کر کے, اس کی فرما برداری کر کے غالب آنے کے ٹارگٹ کو اچیو کر لیتے ہو, آپ نے قادر مطلق کی تابع داری کا, اس کی تعلیمات مقدسہ کو سامنے رکھ کر جینے کا سلیقہ سیکھ لیا ہے, تو سن لیجئے آپ کے لیے انعامات کا اعلان ہو چکا ہے. مکاشوہ کی کتاب کے دوسرے باب کی 7 آیت میں جناب مسیح فرماتے ہیں جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے, جو غالب آئے میں اسے اس زندگی کے درخت میں سے جو خدا کے فردوس میں ہے پھل کھانے کو دوں گا. پھر مکاشوہ کی کتاب کے دوسرے باب کی 11 آیت میں جناب مسیح فرماتے ہیں جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے, جو غالب آئے اسے دوسری موت سے کچھ نقصان نہ پہنچے گا. پھر مکاشفہ کی کتاب کے دوسرے باب کی 17 آیت میں جناب مسیح خداوند فرماتے ہیں جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے, جو غالب آئے میں اسے پوشیدہ من میں سے دوں گا اور ایک سفید پتھر دوں گا اور اس پر ایک نام لکھا ہوا ہوگا جسے اس کے پانے والے کے سوا کوئی نہ جانے گا. پھر مکاشفہ کی کتاب کے دوسرے باب کی 26 تا 29 آیات میں جناب مسیح فرماتے ہیں جو غالب آئے اور میرے کاموں کے موافق آخر تک عمل کرے میں اسے قوموں پر اختیار دوں گا اور وہ لوہے کی عصا سے ان پر حکومت کرے گا. اور مکاشفہ کی کتاب کے تیسرے باب کی 5 آیت میں جناب مسیح خداوند فرماتے ہیں جو غالب آئے اسے اسی طرح سفید پوشاک پہنائی جائے گی اور میں اس کا نام کتاب حیات سے ہرگز نہ کاٹوں گا بلکہ اپنے باپ اور اس کے فرشتوں کے سامنے اس کے نام کا اقرار کروں گا. اور مکاشفہ کی کتاب کے تیسرے باب کی 12 اور 13 آیات میں جناب مسیح خداوند فرماتے ہیں جو غالب آئے میں اسے اپنے خدا کے مقدس میں ایک ستون بناؤں گا وہ پھر کبھی باہر نہ نکالا جائے گا اور میں اپنے خدا کا نام اور اس کے شہر یعنی نئے یروشلم کا نام جو میرے خدا کے پاس سے آسمان سے اترنے والا ہے اور اپنا نیا نام اس پر لکھوں گا. جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے. اور پھر مکاشفہ کی کتاب کے تیسرے باب کی 21 آیت میں جناب مسیح فرماتے ہیں جو غالب آئے میں اسے اپنے ساتھ اپنے تخت پر بٹھاؤں گا جس طرح میں غالب آ کر اپنے باپ کے ساتھ اس کے تخت پر بیٹھ گیا. اور دوستو سیکنڈ لاسٹ پیج آف دا بائبل یعنی 258 صفحہ پر قادر مطلق سارے جہانوں کا خدا خود فرماتا ہے مکاشفہ کی کتاب کے 21 باب کی 7 آیت میں جو غالب آئے وہی ان چیزوں کا وارث ہوگا اور میں اس کا خدا ہوں گا اور وہ میرا بیٹا ہوگا. خداوند اس کلام کی وسیلہ سے آپ کو برکت دے. آمین.